خان نے بریٹن سے تیسری بار گزارش کی تھی کہ نواز شریف کو جلد رکھو اس کے بعد نواز شریف نے پاکستانی فوج اور عمران خان کو نشانہ سازی کے لیے کہا تھا کہ دیش کو دو سرکاری چلا رہی ہے کورونا کے کارن گریٹر مانچسٹر میں بادشاہ مالکوں پر بے روزگار ہونے کا خطرہ مچ رہا ہے بتا دیں کہ حال ہی میں بریٹن کے پردھان منتری بورس جانسن نے سخت لاک ڈاؤن لگانے کی بات کہی تھی دنیا میں کورونا وائرس کا مریضوں کی سنکھیا 4.15 لاکھ کے پار ہو گئی مہاماری سے اب تک 11,33,000 سے زیادہ لوگوں کی موت ہو گئی چین میں رومن کیتھولک بشپ نیوک ہوں گے چین اور ویٹیکن کے بیچ میں قدم چلے گا بتا دیں کہ چین نے حال ہی میں کئی امریکی پترکاروں کو رپورٹ کیا پشچمی افریقی دیش گینی میں کئی دنوں سے چل رہے راجنیتک سنکٹ کے کارن ہو رہے ویروھ پردرشن میں 9 لوگوں کی موت ہوئی بتا دیں وہاں کے وپکش نیتا نے چناؤ پریام سے پہلے ہی اپنے آپ کو وجیتا گھوشت کیا پاکستان کی سرکار نے بریٹن سے تیسری بار گزارش کی تھی کہ وہ نواز شریف کو جلد رکھو اس سے پہلے نواز شریف نے پاکستانی فوج اور عمران خان کو نشانہ سازی کے لیے کہا تھا کہ دیش کو دو سرکاریں چلا رہی ہے کورونا کے کارن گریٹر مانچسٹر میں بادشاہ مالکوں پر بے روزگار ہونے کا خطرہ مچ رہا ہے بتا دیں کہ حال ہی میں بریٹن کے پردھان منتری بورس جانسن نے سخت لاک ڈاؤن لگانے کی بات کہی تھی دنیا میں کورونا وائرس کا مرض مریضوں کی سنکھیا 4.15 لاکھ کے پار ہو گئی مہاماری سے اب تک 11,33,000 سے زیادہ لوگوں کی موت ہو گئی तभी फेमस होंगे बता न्यू यूट्यूबर का एथनिकली फेमस हो जाता सारे यूट्यूबर जीरो से शुरू करेंगे और ना इस तरह से अच्छे करते हैं तो फिर हम ढोल बन जाते हैं जैसे भी तो हुआ सोचा इसकी बात क्या तो तू लाइक सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करना करा तो ये सोच रखो कि जो फेमस नहीं होना वेलकम बैक टू माय गेमिंग स्टूडियो लाइक कर दो रामविलास पासवान नहीं रहे कुछ ही देर में पहले उनकी बेटी ने ट्वीट करके ये जानकारी